सिंध के वजीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह से मिलने रोड़ी में उनके आबाई घर पहुंचे। बेटे डिस्ट्रिक्ट काउंसिल नाज़िम सैयद कमैल हैदर शाह ने इस्तकबाल किया। लिफ्ट के जरिए बड़ाई मंजिल पर आए। ड्राइंग रूम में आए। सदा बहार सूबाई वज़ीर हैं, ताकतवर महकमे आपको मिलते हैं। बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर तीनों के पसंदीदा हैं। गुर क्या है आपके पास? बस काम करते हैं जी, सिंसियरिटी थे और लोगों की खिदमत करते हैं और अपनी पार्टी क़यादत के जो अहकामात हैं और सिंसियर हैं अपनी पार्टी से, अपनी पार्टी क़यादत से, अपने मुल्क से। लेकिन अक्ल का इस्तेमाल करते हैं, वफादारी ज़्यादा दिखाते हैं, या आपका मीठा लहजा काम आता है? ये तो उनकी अपनी मेहरबानी है क़यादत की। बाकी हम तो सबसे ज़्यादा अल्लाह की मेहरबानी है और माँ बाप की दुआएं और फिर उसके साथ साथ सबकी दुआएं हैं जिनकी खिदमत करते हैं। आपके वालिद साहब सिंध के रुकने सूबाई असम्बली रहे पीपल्स पार्टी के दौर में, भुट्टो साहब के ज़माने में। असलम गुरदासपुरी साहब की बहन जो थी वो आपकी वालदा हैं। जी जी। तो ये वैसे इसके असरात क्या हुए? ज़ाहिर है पंजाब और सिंध की रवायात, बातचीत, इसमें थोड़ा बहुत फ़र्क तो है। बिल्कुल। तो वो उसका आप पे क्या असर हुआ और ये शादी कैसे हुई थी? जी, एक तो 1970 में जो इलेक्शन हुए थे शुरू में, जो वन मैन वन वोट का, तो उसमें पहला वन जी, तो मेरे वालिद साहब उसमें इलेक्ट हुए और फिर बाद में उन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन की। आपकी वालदा भी पॉलिटिकल वर्कर? जो वालदा की तरफ से तरबियत थी, वालिद साहब की तरबियत थी। सबसे अहम चीज़ जो हमने देखी वो ये थी कि कभी कोई गुरूर और इस तरह की चीज़ नहीं थी। तो उसी सिलसिले को हमने आगे बढ़ाया है और वही सिलसिला आज तक चलता है और अल्हम्दुलिल्लाह वही बात मेरे बेटों में भी है या हमारे जो आगे है सब। आपने बहुत नौउम्री में सियासत का आगाज़ किया। शुरू में पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ भी इलेक्शन लड़े, 2 बार डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सक्खर के चेयरमैन भी रहे। फिर पीपल्स पार्टी में कैसे आए और किस तरह से सोच बदली? देखें, पीपल्स पार्टी से ज़ाती तौर पर एक सिलसिला रहा शुरू से ही। जब भुट्टो साहब को वो जो कू हुआ और उसके बाद उनको शहीद किया गया, तो हम लोग पीपल्स पार्टी में ही थे और मेरे वालिद साहब के ऊपर भी काफ़ी केसेस हुए, बल्कि वो जो 2 इलेक्शन अनाउंस हुए थे उनमें भी उनको टिकट्स मिली। फिर एब्डो लगा दिया गया कि जो इस तरह के इलेक्टेड लोग थे, इलेक्टेबल्स थे, उनको कैसे दूर रखा जाए। तो बहुत कुछ हुआ है, वो तारीख़ का एक हिस्सा है जो मार्शल लॉ के दौर में हुआ। फिर जब बीबी शहीद आई तो जाहिर है उनके साथ मेरी मुलाकात 87 में हुई। तो 88 के इलेक्शन में मेरी उम्र भी अभी पूरी होने को थी, तो मुझे तो बड़ा शौक़ था। लेकिन अब्बू ने 85 के इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया क्योंकि पीपल्स पार्टी ने बाइकआउट किया हुआ था और उनकी तबीयत भी ठीक नहीं थी। तो हमारा ताल्लुक़, जैसे मैंने शुरू में भी कहा कि हमारा एक स्ट्रॉन्ग एलाइज रहे हैं, यहाँ पे सब लोग साथ रहते हैं। तो उन्होंने फ़ैसला किया कि नहीं, हमने पीपल्स पार्टी के टिकट नहीं लेने। हालांकि मेरा बड़ा शौक़ था और हमारा तकरीबन एक लिहाज से तब बेगम साहिबा होती थी, बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा, वो हमारे घर भी तशरीफ़ ला चुकी हैं। और एक वो प्यार अली अलाना साहब थे, साईं कायम अली शाह साहब, ये सब उस वक्त एक्टिव होते थे। तो लेकिन जब बड़ों ने फ़ैसला किया और फिर मेरे जो अज़ीज़ और रिश्तेदार थे, क्योंकि मैं तो अभी उनके लिहाज से छोटा था, वालिद साहब की डेथ हो गई 86 में। तो लेकिन मैं अपनी बरादरी और अपने उन सब का भी बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, अब आप आगे आएँ। तो इस वजह से मैं वो इलेक्शन पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट लड़ा। तो ज़ाहिर है उस 88 में एक पूरी हवा थी, बड़े बड़े सब हार गए थे। 97 में फिर जब पीपल्स पार्टी पर आपको पता है कि बड़ा सख्त वक्त था और बीबी शहीद ज़िंदा भी थी, लेकिन कुल 18 सीटें आई थीं पूरे मुल्क से। तो उस वक्त हमने पीपल्स पार्टी की तरफ से पूरे ग्रुप ने ही इलेक्शन लड़ा
اور الحمدللہ ہمارے یہ پورا سویپ ہوا پورے ایریا جو تھے. شاہ صاحب آپ اپنے سیاسی کیریئر کا سب سے بڑا کارنامہ کیا سمجھتے ہیں؟ آج سکھر ایجوکیشن سٹی بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہاں پہ دیگر اداروں کے ساتھ ساتھ یونیورسٹیز بھی بہت ہیں. آرٹس یونیورسٹیاں. آرٹ یونیورسٹیز ہیں الحمدللہ. پھر یہاں پہ ہیلتھ فیسلٹیز بھی بہت ہیں, آپ ہیلتھ سٹی بھی کہہ سکتے ہیں. انفراسٹرکچر بھی بہتر ہے اور بھی کافی چیزیں امیوزمنٹ کے لیے بھی. تو کافی کوشش کی اور اس میں یہ سب کی کاوشیں ہیں, میں اکیلے کی بات تو نہیں. اس میں ہمارے ظاہر ہے جو ویژن ہے پارٹی کا, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا, اس کے تحت یہاں کام ہوئے. پھر سائیں خورشید احمد شاہ صاحب نے یہاں پہ بہت خدمات ہیں ان کی, اس طرح اور بھی دیگر جو بھی سب لوگ ہیں. میں تو خود کو ان کے ساتھ ہی سمجھتا ہوں. اب بھی آپ کے بیٹے کمیل شاہ صاحب جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ کونسل کے ناظم ہیں. جی الحمدللہ, پارٹی کی قیادت کی مہربانی ہے کہ وہ ڈسٹرکٹ کونسل میں اور بڑا اچھا ماشاءاللہ یہاں پہ سرو کر رہا ہے اور کام کر رہا ہے. اس کی بڑی اچیومنٹس ہیں ڈسٹرکٹ کونسل چیئرمین کے لحاظ سے. چھت پر مصوری کا آرٹ ورک کروایا گیا ہے. ناشتے میں بٹیر, دیسی مرغی, بھنڈی اور میٹھی روٹی یعنی بسری سے تواضع کی گئی. معززین علاقہ بھی ناشتے پر مدعو تھے. جی علی صاحب یہ فرمائیں کہ آپ کے جو بابا ہیں ان کی سب سے اچھی بات کیا ہے اور کس پہ آپ انہیں سمجھاتے ہیں کہ یہ ذرا ٹھیک کر لیں؟ وہ ہمارے بچپن سے ہم سب بھائیوں کے آئیڈیل رہے ہیں اور بہت ہی محنت کش اور ایماندار اور لوگوں کے ہمیشہ دوست رہنا. ان کی جو پریورٹی رہی ہے زندگی میں وہ خدمت خلق رہی ہے. آپ کو سیاست کیسی لگتی ہے؟ سر مجھے سیاست سوری ٹو سے لیکن اچھی بالکل نہیں لگتی. اس لیے میرا بھائی ہے کمیل چھوٹا, یہ ماشاءاللہ آئی وش ہم بیسٹ آف لک ان فیوچر, اور بڑے اچھے سیاستدان ہیں. اور بابا کی جو کوالٹیز ہیں سیاست کی اور وہ ان میں ہے, لیکن ٹالرنس, مجھ میں ٹالرنس نہیں ہے. سیاست میں پیشنس چاہیے. آپ فرمائیں جی, آپ کو اپنے والد کی سب سے اچھی عادت کیا لگتی ہے؟ اور ظاہر ہے اب تو آپ بھی سیاست میں ہیں سر, تو کہاں لگتا ہے کمزوری ہے؟ اچھے باپ ہیں, اچھے بیٹے تھے, اچھے دوست ہیں, اچھے ہسبینڈ ہیں, اور مطلب کوئی بھی ان کا وہ جو ایسی کوالٹیز, میں یہ نہیں کہہ رہا کیونکہ میرے والد صاحب ہیں, لیکن وہ بہت ایک اچھے انسان ہیں. اور توکل اللہ جو ان کے اندر ہے وہ بہت بڑی بات ہے. مطلب ہم کسی بھی کبھی شکایت کرتے ہیں کہ یہ فلاں اس طرح ہو رہا ہے یا ہمیں یہ اسٹریٹجی بنانی چاہیے ان سیاست میں یا کاروبار میں یا کس طرح, تو وہ ہمیشہ بڑے توکل اللہ انسان ہے. وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ بس ہیں اور وہی بہتر کریں گے. وہ ہمیشہ ڈائلاگ مارتے ہیں کہ کرو کر بھلا ہو بھلا. اچھا کوئی اگر ہم سے زیادتی کر کے گیا ہے تو ہم ان سے وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ فلاں سے نے زیادتی کی ہے اور یہ ہوا ہے تو اس طرح. تو آلویز معاف کرنے والی شخصیتیں اور بہت اچھے انسان ہیں. بہت مطلب بہت سیکھا ہے ان سے. ظاہر ہے وہ بھی سیاست میں تھے, آپ بھی سیاست میں ہیں. وہ بھی ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین تھے, آپ بھی ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین ہیں. تو آپ ان سے ڈیفرنٹ کیا کر رہے ہیں؟ تب فری وائی فائی نہیں تھا, وائی فائی کانسیپٹ نہیں تھا. ہم نے فری وائی فائی کیا ہوا ہے. ایئر ایمبولینس سروس سٹارٹ کی ہوئی ہے, فری ایئر ایمبولینس. جی ایئر ایمبولینس میری پہلی لوکل کونسل ہے سر پاکستان میں جس نے فری ایئر ایمبولینس دی ہے. سر ہم نے روڑھی اور سکھر کے بیچ میں فیری سٹارٹ کی ہے, یاٹ سروس سٹارٹ کی ہے. اور ایسے بہت سارے سی ایس ایس پروگرام میں نے سٹارٹ کیا ہے آئی بی ایس سکھر میں. لیکن اس وقت کا جو نظام تھا وہ بہت طاقتور تھا, وہ بہت زیادہ پاورفل تھا, اور میرے والد صاحب نے اس ڈسٹرکٹ میں بہت زیادہ خدمت کی. جی اکبر شاہ صاحب فرمائیں, آپ کو اپنے والد سے کس بات پر اختلاف ہوتا ہے اور کس بات پر آپ انہیں بہت ان کی تعریف کرتے ہیں؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیں کہ والد بہتر ہیں یا والدہ؟ ہم زیادہ فین جو ہیں سب سبلنگز وہ اپنے بابا کے ہیں, لیکن مجھے میرے بھائی سارے چڑھاتے ہیں کہ ہم سب بابا سے زیادہ قریب ہیں, تم والدہ سے زیادہ قریب ہو. اختلاف تو ہماری ضرورت نہیں ہے, لیکن ہم یہ ہے کہ وہی ٹائم نہ دینا, کیونکہ وہ بزی اتنے ہوتے ہیں خدمت خلق میں,
تو ان کا بھی جینیون ریزن ہے کہ میں اتنا ٹائم نہیں دے سکتا جتنا ہم بچے ایکسپیکٹ کرتے ہیں ان سے. اخلاق ان کا بہت اچھا ہے, سب سے بہت شفقت اور محبت سے بات کرتے ہیں. He's a very nice person, alhamdulillah, and he's very kind to everyone and even to other people. And as my father said, he's a very kind to his friends, his family, to other people, and I really respect Does that he about give him. gifts to you? Perfumes, clothes, shoes. I love my दादा बहुत टॉयज लाते हैं. दादा सारे हमें टॉयज लेके देता है. पोते और पोतियों से प्यार किया. घर पर इलाके के लोगों का रश लगा रहता है. घर से रवाना हुए. बेगम नुसरत भुट्टो वुमेन यूनिवर्सिटी सक्खर पहुंचे. प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर तमीना ने इस्तकबाल किया. जी ईशा साहब, बेगम नुसरत भुट्टो यूनिवर्सिटी जो है विमेन यूनिवर्सिटी, इसकी क्या ख़ास अहमियत है? ये कैसे बनी, किसकी ज़मीन है, और गवर्नमेंट ऑफ सिंध और आप इसकी किस तरह सपोर्ट कर रहे हैं? जब मैं नाज़िम था तो हमने एक कोशिश की कि एक वुमेन यूनिवर्सिटी यहाँ पे बने, और फिर इसके लिए आया कि जी क्लासेस बनाई जाएं. तो पहले तो वो जो हमारा एक गर्ल्स डिग्री कॉलेज है वहाँ पे कोई एक पूरा ब्लॉक मैंने कोशिश की थी कि 12 के करीब, तो वो उनके साथ हमारी बातचीत चल रही थी. फिर गवर्नमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आई और फिर साईं खुर्शीद शाह साहब ने और सब ने मिलकर ये इस यूनिवर्सिटी का अप्रूवल लिया. फिर ये इस एरिया को सिलेक्ट किया गया. यहाँ पे कोई ज़मीन मेरी भी थी तो फिर हमने वो भी दी, लेकिन दूसरी ज़ाहिर है गवर्नमेंट की ज़मीन है. तो सबका ये मुश्तरका प्रोजेक्ट है और इसमें साईं खुर्शीद अहमद शाह साहब की बहुत ज़्यादा उन्होंने भी इसमें सपोर्ट की हमें. कितनी बच्चियां पढ़ रही हैं जी? तकरीबन 3000 के करीब में. 400 शुरू में थी. तो आप कितने वज़ाइफ देते हैं, कितने हम कोशिश करते हैं कि जितनी भी सपोर्ट हो वो करें. तो अभी बात हो रही थी कि चार्टर्ड उसके लिए अकाउंटेंसी के लिए कुछ सपोर्ट चाहिए थी. तो मैंने कहा है चेयरमैन से कुमेल से डिस्ट्रिक्ट काउंसिल और हम खुद मिल के 20 मिलियन अभी इनिशियली आपको उस स्कॉलरशिप के लिए उसमें शहीद बेनज़ीर भुट्टो लाइब्रेरी सक्खर का इफ्तिताह किया. हम कोशिश कर रहे हैं. मैडम वीसी साहिबा को भी रिक्वेस्ट की और उनका ख़ुद भी ये इरादा है कि यहाँ पे 3 चेयर्स पे काम शुरू हो. एक मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के नाम से, एक बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा के नाम से और एक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के नाम से. आपको जो भी उसमें सपोर्ट चाहिए वो गवर्नमेंट आपको मुहैया कर देगी.
शाह साहब अभी नौजवान थे, वालिद की वफ़ात हो गई, क्या क्या ज़िंदगी में मुश्किलात देखी और सबसे बड़ी मुश्किल क्या पड़ी? देखिए सबसे बड़ी मुश्किल तो माँ बाप का ही इस दुनिया से जाना जो है वो मेरे लिए है, और क्योंकि उनकी दुआएं, उनकी रहनुमाई, उनकी सब कुछ उनका रहा, और ख़ास तौर पर जो दुआएं हैं, सुहेल साहब अपने से ऊपर देखने का आदी नहीं हूँ मैं, खुद और अपने से नीचे जो है वो देखता हूँ और फिर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। एम्बिशन, ख्वाहिश, ऊपर जाने का जज्बा, ये तो कुदरती है। नहीं देखिए, वो एक मेहनत और अपने तौर पर रहता है, लेकिन कभी इस तरह की चीज़ों ने मुझे परेशान, मायूस या नाउम्मीद नहीं किया। लोग तो कहते हैं कि जनाब आप और शर्जील साहब जो हैं ये अगले चीफ मिनिस्ट्री के उम्मीदवार हैं, आप कहते हैं मेरी ख्वाहिश ही नहीं है। देखिए, जो भी मेंबर है असेंबली का वो अहल होता है हर मनसब के लिए। अब ये लीडरशिप के ऊपर है कि वो किसको चांस देते हैं। मैं ख़ुद ये ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि जो मुराद अली शाह साहब हैं वो बहुत टैलेंटेड भी हैं और बहुत अच्छे तरीके से चला रहे हैं। बाकी तो जितने भी MPAs हैं, शर्जील साहब हैं, मैं हूँ, हमारे और बहुत सारे दोस्त हैं, साथी हैं, वो सब इस चीज़ के अहल हैं। लेकिन अगर सब चीफ मिनिस्टर बनेंगे तो फिर और दूसरे कहाँ जाएंगे। सबसे जो खुशी का मौका कब मिला आपको? पहली दफ़ा जब मैं MPA की सीट जीता तब बड़ी खुशी हुई, फिर उससे आगे डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के चेयरमैन नाजिम बना जब डिस्ट्रिक्ट का तब खुशी हुई। जाहिर है ऑब्वियसली शादी पे भी खुशी हुई। शादी पसंद की थी या टोटली अरेंज्ड? नहीं, टोटली अरेंज, बल्कि प्रॉपर मैंने अपनी मिसेस को वो जो शादी के बाद ही देखा, बल्कि शादी की रात जब वो है और क्या कहते हैं कि जुलाई और उसी में वही उसी में है, और वो फर्स्ट साइट फर्स्ट लव क्या कहा जाता है। अच्छा। हाँ, तो वो फिर ऐसे, हालांकि टोटली अरेंज, और हमारी कोई करीब की अजीज़ा नहीं है, लेकिन हमारी अजीज़ा ही मैं अब तो सबसे ज़्यादा अजीज़ हैं, शरीक हयात है। ये आप उन्हें खुश करने के लिए दे कह रहे हैं? नहीं, मैं सच बता रहा हूँ। अच्छा। हाँ बिल्कुल। हालांकि हमारे यहाँ बड़े ऑप्शन रहते हैं ना, मेरे वालिद साहब की भी 3 शादियाँ। अच्छा, 3 शादियाँ? हाँ, तो हमारे यहाँ तो रवाज है इस सिलसिले का। तो मुझे भी ये ऑफ़र शादी से पहले भी थी फैमिली की तरफ से कि भाई चलो आप कर लें अपनों में शादी, फिर आप दोबारा 1 कर लें, 2 कर लें, 3 कर लें। आपने नहीं? लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह नहीं, बिल्कुल नहीं, ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई। हर बंदे के अंदर एक हुस्न से प्यार करने वाला बंदा बैठा होता है। जी जी। खूबसूरती से प्यार करने वाला, नेचर से प्यार करने वाला। तो आपको हुस्न में क्या पसंद है? नस्वानी हुस्न की बात कर रहे हैं, ख़वातीन की हुस्न की बात कर रहे हैं, तो वो तो मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरत अपनी बीवी लगती है। वो तो ठीक है, लेकिन क्या ऐसी चीज़ होती है जिससे आप देखें, जो चीज़ अट्रैक्ट करे वही चीज़ होती है ना, तो उनका वो पूरी की पूरी अट्रैक्ट करती हैं मुझे। अच्छा, तो क्या आपसे ज़्यादा अक्लमंद हैं? जी जी बिल्कुल, अक्लमंद भी हैं। उन्होंने पूरा घर का, मेरी वालदा के बाद पूरे घर का निज़ाम वो चलाती हैं, बच्चों का सारा तरबियत हर चीज़ उन्हीं की है। पुलिस लाइन सक्खर पहुंचे। बच्चों ने गुलदस्ते पेश किए। परेड ग्राउंड की रेनोवेशन का इफ्तिताह किया। पुलिस की परेड का मुआयना किया। जान है अपनी
सो जाओ अजीजों के फसीलों पे पुलिस के दस्ते ने सलामी पेश की। सो जाओ अजीजों के फसीलों पे हर एक सिमत हम लोग अभी जिंदा व बेदार खड़े हैं। अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले अफसरान में सर्टिफिकेट तकसीम किए। में बड़ा फ़ख्र है अपनी सिंध पुलिस पे कि जिस तरह बहादुरी से उन्होंने कुर्बानियाँ दी अपने भाई बहनों को, बच्चों को, जो पूरे सूबे के बच्चे हैं, फैमिलीज़ हैं या मुल्क के लिए जिस तरह उन्होंने शहादतें दी। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी फैमिलीज़ को सब्र दे। चिल्ड्रन केयर अस्पताल सक्खर पहुंचे। बच्चों ने गुलदस्ते पेश किए। NICU का दौरा किया। बीमार बच्चों की तीमारदारी की और गिफ्ट तकसीम किए। बच्चों की MRI और बोन मैरो की फ्री सहूलत फराहम की जाती है। सक्खर मेडिकल कॉलेज के तामीराती काम का जायजा लेने पहुंचे। सक्खर मेडिकल कॉलेज की तारीख क्या है, कितने बच्चे यहाँ पढ़ते हैं और कितने जो हैं यहाँ से फारुग तहसील हैं? जी 2003 में जब सरदार अली मरहूम चीफ मिनिस्टर थे, क्योंकि हमारा ये सक्खर मेन डिस्ट्रिक्ट था, लेकिन न यहाँ पे मेडिकल कॉलेज न इंजीनियरिंग कॉलेज इस तरह की फिर सरदार साहब को रिक्वेस्ट की, उन्होंने बड़ी मेहरबानी की और मेडिकल कॉलेज उन्होंने यहाँ पे दिया और उनके अंकल मरहूम के नाम पे ही है। उनकी भी बड़ी खिदमात थी मरहूम सरदार गुलाम मोहम्मद खान महर साहब की। फिर इस पर भी केस चलता रहा तो थोड़ा डिले ज़रूर हुआ इस बिल्डिंग में, हालांकि इस पर भी मुकम्मल काफ़ी हद तक काम हो चुका है, लेकिन बच्चों के लिए फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, बिल्डिंग्स हर तरह से, कुछ हॉस्टल भी हैं, दीगर चीज़ें भी हैं, वो भी उनके लिए हैं। स्टूडेंट यहाँ से पढ़ के जा 1800 के करीब डॉक्टर बन के जा चुके हैं हमारे बच्चे बच्चियाँ। और सिर्फ ये नहीं है कि सक्खर शहर के या सक्खर डिस्ट्रिक्ट के, बल्कि जो हमारे ये 3 डिस्ट्रिक्ट हैं, और बड़ा अच्छा रिज़ल्ट है। मेरिट पे बच्चे बच्चियाँ हमारे जो हैं वो कामयाब होते हैं। लोग अक्सर गलत तासुर होगा, सही होगा पता नहीं, कहते हैं जी बड़ा सियासत में बड़ी कमाई है, बड़े सियासतदान अमीर हो जाते हैं, करप्शन करते हैं। तो आपके ज़राए आमदन क्या हैं और कितना खर्च, और ये लोग चाहते हैं कि ये चीज़ें सामने आएँ? हमारा जो असल बेसिक जो है वो तो एग्रीकल्चर है। कितनी ज़मीन है? और देखिए मेरे वालिद साहब जो थे वो अकेले थे, उनकी ना भाई और बहन नहीं थी। और हमारी जो अपना ज़ाती तौर पर जो कह लें असल जो ज़रूरी ज़मीनें हैं वो इसलिए ज़्यादा हैं कि हमारी बकार जागीर कहलाती थी, और इसलिए फिर वो ख़ुद भी बड़ी मेहनत भी करते। तो एक तो जब रिज्यूम हुई जागीरें ख़त्म की गईं, और जब रिज्यूम हुई तो पहले ही उसमें 10,000 एकड़ ज़मीन तो हमारी रिज्यूम हुई। तो जो अभी मैं मेरी जो
برتھ ڈیٹ ہے وہ 10 نومبر 1964 ہے. تو 65 سے ریکارڈ میں نے اپنا نکالا اور وہ دیا ہے سارا. تو اس وقت 65 میں بھی جو ہماری کلوز اپنی فیملی جو ہے گھر وہ کوئی 5000 کے قریب ایکڑ تو اس وقت بھی تھی جو ہمارے بالکل اپنے ناموں پہ تھی. والد انہوں نے والدہ میرے یا میری دوسری والدہ اور ان کے نام پہ بھائی اور اس طرح سے جو سلسلہ تھا. پھر ہماری ایک کاٹن فیکٹری بھی رہی. کتنا خرچہ ہے ماہانہ یا سالانہ؟ میرا روڑی میں گھر ہے, پھر ہمارا گاؤں جو ہے وہاں پہ ہمارا گھر ہے, پھر کراچی میں اب ہم لوگ رہتے ہیں اور وہاں پہ پھر بچوں کا ظاہر ایجوکیشن بھی ہوتی ہے, پھر اور اخراجات ہیں ہمارے. جی کم از کم اتنا تو 50 پلس ہی ہے. اس سے ہاں کم نہیں. جو سندھ میں جو ایگریکلچر انکم ٹیکس دیتے ہیں ان میں اگر پہلے والے جو 10-20 نام ہوں گے ان میں ایک میں بھی ہوں. شاہ صاحب لوگ کہتے ہیں ہر ایک مقدمے میں پھنسا ہے, کرپشن کے الزامات لگے ہیں, اس کے نیب پڑی ہے, آپ ہر بار بچ جاتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ انکوائریاں ہماری بھی ہوتی ہیں نا. یہاں پہ بہت عام ایک تاثر ہے جیسے آپ نے خود فرمایا کہ جی وہ سب کے لیے کہا جاتا ہے کہ جی انہوں نے بہت کچھ کر لیا, بلکہ عام اب جو اپلیکیشنز آتی ہیں نا ان میں کیا لکھا ہوتا ہے جی ان کے پاس تو ایک سائیکل بھی نہیں ہوتی تھی, اب جب سے یہ بنے تو ان کے پاس آپ دیکھیں. حالانکہ وہ پیچھے نہیں جاتے کہ بھائی ہم یہاں پہ یہ جو ڈسٹرکٹ سکھر ہے اس میں پہلے ڈسٹرکٹ گھوٹکی بھی اس میں شامل ہوتا تھا اور شکارپور بھی. ایک تو وہ 4 یا 5 نام ہیں جن کے پاس میں ارلی اس کی بات کر رہا ہوں پاکستان بننے کے بعد کی, کہ اس وقت کوئی 5 گاڑیاں تھیں یہاں پہ جو مختلف فیملیز کے پاس ہوتی تھی. جیسے ایک مہر صاحبان ہیں ان کی بڑی فیملی تھی, ایک گاڑی ان کے پاس تھی. ایک یہاں پہ جاجا میاں صاحب تھے, پیر سائیں پگاڑوں والوں کے پاس ہوتی تھی. اس طرح ہی شکارپور کی 2 فیملیز ہیں, سمرو فیملی ہے, آغا فیملی ہے, 1-2 اور تھی. اس کے بعد جو کیونکہ وہ شروع میں ہر کوئی رکھتا تھا نا خیال کہ بھائی کس کے پاس, تو ان میں جو آئیں جو بعد میں 3-4 جو گاڑی آئیں ان میں سے ایک میرے والد صاحب کے پاس گاڑی تھی اس پورے اس زمانے میں. تو وہ اس طرح کا رکھتے تھے. تو ہم تو شروع سے ہی جو ہے الحمدللہ کوئی ایسا وہ نہیں ہے کہ ہم کوئی بہت بڑے وہ ہیں اور کوئی, لیکن اللہ کی بڑی مہربانی ہے. شاہ صاحب آپ کتنے مذہبی ہیں؟ جی میں 5 وقت کا الحمدللہ نمازی ہوں, نماز پڑھتا ہوں. پوری کوشش ہوتی ہے اور خاص طور پر صبح کی نماز جو ہے وہ ویسے پہلے نہیں پڑھتا تھا لیکن کئی سالوں سے, ویسے تو بہت گناہ گار ہوں لیکن گناہ سے بچا جائے تو. لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ایک سیکولر پارٹی ہے, شاید لوگ اتنا ریلیجس کے پریکٹیشنر نہیں ہیں. پرسپشن مس پرسپشن بہت سارے ہوتے ہیں نا, ایسا بالکل نہیں ہے. اور سب لوگ جو ہیں وہ مذہبی ہیں, بہت زیادہ بڑی تعداد. کوئی سیکولر ہونے سے کیا مطلب ہے کہ آدمی نماز نہ پڑھے, زکوٰۃ نہ دے, خمس نہ دے, یا عمرہ یا زیارات نہ کرے, حج نہ کرے. کشتی میں بیٹھ کر دریائے سندھ کی سیر کی. مائٹی انڈس کی کیا بات ہے دریائے سندھ کے رومان پرور ماحول میں. آپ یہ بتائیں کہ شاعری سے آپ کو کتنی دلچسپی ہے, کون سے شاعر پسند ہیں؟ غالب صاحب کی, میر صاحب کی, اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ ویسے میرے پسندیدہ شاعر میرے ماموں ہی ہیں, اسلم گرداسپوری صاحب. لیکن ان کے کیونکہ کوئی عشقیہ اور اس طرح کے شاعری نہیں ہے, ان کی جو شاعری ہے انقلابی شاعری ہے, فکری شاعری ہے. ان کا ایک شعر جو ہے کہ زندگی اتنی غنیمت تو نہیں جس کے لیے عہد کم ظرف کی ہر بات گوارا کر لیں. لیکن ویسے غزلوں میں تو میں مہدی حسن صاحب کو زیادہ سنتا ہوں, نور جہان صاحبہ کو بہت زیادہ سنتا ہوں, اسی طرح اوروں کو بھی جس کی آواز اچھی, جس کی شاعری اچھی. آپ شکار کرتے تھے؟ جی جی. کتنا نشانہ کتنا اچھا ہے؟ کوئی اتنا اچھا نشانہ نہیں تھا. اچھا. لیکن
پھر بھی کام چلا لیتے تھے، لیکن وہ شروع میں شوق رہا. اس کے بعد بس یہ جو خدمت کی لوگوں کی شروع، تو پھر اسی میں رہ گئے. کتنی گنز ہیں آپ کے پاس؟ والد صاحب سے جو ملی وہ بھی کوئی 10-15 کے قریب ہیں. پھر بعد میں کچھ میں نے خود بھی خریدی ہیں. اب میرے بیٹے کو بہت شوق ہے، محمد علی شاہ کو، اس کے پاس بہت ساری گنز. 100 کے قریب؟ 100 تو نہیں ہوئی ہوں گی، لیکن کم ہے، 50 سے تو زیادہ ہی ہیں. تو سب لائسنس والی ہیں، سارا جو بھی قانونی طور پر. تاریخی ہندو بندر سادھو بیلا پہنچے. ہندو کمیونٹی نے شاندار استقبال کیا. نرگ اور سورگ کے نقش پتھروں پر تراشے گئے ہیں. پاکستان زندہ باد. ہندو کمیونٹی نے پگ پہنائی. سبزیوں کے پرتکلف کھانے کا اہتمام کیا گیا تھا. بے نظیر بھٹو کی برسی میں شرکت کے لیے گڑی خدا بخش پہنچے. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، شریک چیئرمین اور صدر آصف علی زرداری، آصفہ بھٹو اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت بھی سٹیج پر بیٹھی ہوئی تھی. بلاول بھٹو زرداری اور صدر آصف علی زرداری سے ملاقات ہوئی. سکھر گھنٹہ گھر پہنچے. بجلی کے نئے پولز کا افتتاح کیا. رات کے وقت ٹرگھاٹی میں واقع اپنے فارم ہاؤس پہنچے. کارٹ میں بیٹھ کر فارم ہاؤس کی سیر کی. سردی کے موسم میں بان فائر کے ساتھ پرتکلف ڈنر کا اہتمام تھا. کراچی شہر میں بسنے والے اور کراچی کا دورہ کرنے والے لوگ سب گلہ کرتے ہیں کہ کراچی کی ڈیولپمنٹ، اس کی ترقی، اس کی فلاح و بہبود پہ کچھ نہیں ہو رہا. ایسا کیوں کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں، ایک حد تک تو ان کی بات کو آپ صحیح کہہ سکتے ہیں کہ پراپر ہر جگہ پہ کوئی بہت زیادہ سب کچھ نہیں ہے. لیکن جو دوسری بات کرتے ہیں نا کہ کچھ نہیں ہوا، اس پہ ہمیں بڑا اعتراض ہوتا ہے. میں یہ کرتا ہوں کہ وہ پتہ نہیں کیوں سب کو، جتنے پاکستان پیپلز پارٹی نے اوور ہیڈ برج بنائے، انڈر پاسز بنائیں، انفراسٹرکچر کو بہتر کیا، پارکس بنائے، دیگر بہت ساری چیزیں بنائیں،
وہ بالکل ہی نظر نہیں آتی. حالانکہ کراچی والوں کو اچھے طرح سے یاد ہے کہ جب تھوڑی بارش ہوتی تھی تو کئی دنوں تک یہ شاہراہیں موٹریبل نہیں ہوتی تھیں. اب ان بارشوں سے کئی گنا زیادہ بارشیں ہوئی ہیں. گلوبلی جو کلائمیٹ چینج آیا ہے اس کے باوجود اس طرح کی صورتحال نہیں. اس کی بہت کام کی ضرورت ہے. انفراسٹرکچر کو مزید بہتر بنانا ہے. اور ابھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سختی سے ہدایات دی ہیں چیف منسٹر سندھ کو اور پوری کیبنٹ کو, اور خاص طور پر کیونکہ لوکل گورنمنٹ اور ایچ ٹی پی کا محکمہ میرے پاس ہے کہ بھئی آپ نے کراچی پہ زیادہ فوکس کرنا ہے اور مجھے آپ کراچی بنا کے دیں. تو ہماری پوری کوشش ہے کہ آپ کو ایک بڑے پیمانے پہ کام ہوتا ہوا نظر آئے گا. ہماری ویسے بہت بڑی کافی اسکیمیں ہیں جو کمپلیٹ ہونے کو ہیں, تو آپ کو میں ضرور دعوت دوں گا کچھ عرصے کے بعد کہ آپ ضرور چلیں ہمارے ساتھ. اور وہ جو ان کی شکایات ہیں اس میں سے کچھ لوگوں کی شکایت بہت جائز ہیں جن کو تکالیف کا سامنا ہے, ان اپنے ہم بھائی بہنوں سے معذرت خواہ بھی ہیں. ایسا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ کے تقریباً تمام لیڈرز نے اپنے اپنے بچوں کو اپنی جگہ میدان سیاست میں اتار دیا ہے. خورشید شاہ صاحب, آپ, منظور وسان, سید نوید صاحب اور بہت سارے ایسے مثالیں نظر آ رہی ہیں. تو کیا یہ ایک انفرادی کوشش ہے یا کوئی اجتماعی آپ نے فیصلہ کیا ہے؟ جی جی بالکل, یہ ایک اتفاق ہی کہہ لیں. حالانکہ بہت سارے تو تیار نہیں ہوتے, ان کو شوق نہیں ہے. جیسے میرے بچے ہیں تو ان میں جو بڑے دونوں بیٹے ہیں ان کو تو بالکل بھی شوق نہیں. پھر یہ کمیل حیدر جو ہیں تیسرے نمبر پہ, ان کو خود ہی شوق تھا اور وہ لوگوں سے ویسے ہی ملتے جلتے ہیں جیسے ہمارا طریقہ کار ہے. لوگ پیشین گوئیاں کر رہے ہیں کہ این ایف سی اور نئے صوبے بنانے پہ پیپلز پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ اور نون سے کٹی ہو جائے گی. کیا واقعی ایسا ہے؟ اس پہ بالکل کوئی وہ نہیں ہوگا. اور ہمیں حکومت سے اگر علیحدہ بھی ہونا پڑا, جس طرح آپ کے علم میں ہے کہ نہروں کا ایشو آیا تھا, اس میں بھی ہمارا فیصلہ دو ٹوک تھا. اور اب بھی کوئی بھی ایسی چیز جو ملک کے خلاف ہوگی, صوبے کے خلاف ہوگی, اس پہ پیپلز پارٹی سپورٹ نہیں کرے گی. پنجاب میں لوگ کہتے ہیں کہ سندھ کی تقسیم کے تو آپ خلاف ہیں, پنجاب کی تقسیم کے آپ حامی ہیں. یہ تو بڑا کھلا تضاد ہے. دیکھیں, کھلا تضاد آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن اس میں کیا ہے کہ پنجاب کی بہت بڑی آبادی اور جتنی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں پنجاب میں بھی جن کا انفلوئنس ہے, انہوں نے خود یہ بات کی ہے. کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ بات نہیں کرتی. اس کے برعکس سندھ کی تقسیم کی بات صرف ایک ایم کیو ایم ہی شروع سے کرتی آ رہی ہے. ادروائز دیگر جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آپ پی ٹی آئی کا موقف لے لیں, آپ پی ایم ایل این کا موقف لے لیں, جو سندھ کی ان کے لوگ ہیں, یا جو باہر بھی فیڈرل میں بھی ان کے جو ہیں, جو وہ کبھی بھی آپ کو یہ والی بات نہیں کہیں گے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے لوگوں کی آپ لے لیں, رائے لے لیں. تو یہ اس وجہ سے, کیونکہ یہ تقسیم ہو بھی نہیں سکتی. یہ صرف ایک شوشہ, اور ہم تو اس چیز کو سیریس بھی نہیں لیتے. فلمیں بھی دیکھی ہوں گی, جی کسی نہ کسی اداکارہ کو پسند بھی کیا ہوگا. بہت ساری اداکارائیں پسند ہیں. کون سی سب سے زیادہ پسند تھی؟ ویسے مجھے ہیما مالنی بہت پسند تھی, مادھوری بہت پسند تھی. اسلم گرداس پوری صاحب کا ایک شعر ہے, آپ کے ماموں ہیں؟ جی میرے ماموں ہیں, کہ اے دیار جاں ہمیں عمر بھر یہ ملال بے ہنری رہا, کہ جیسا میرا خیال تھا ویسا تجھے بنا نہ سکے.